جس وقت میں ذکر رسالت معاب ہوتا ہے اس محفل میں سانس لینا بھی ثواب ہوتا ہے، کیونکہ اس محفل پاک میں خصوصی طور پر آج امام علی مقام سیدنا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نشاور کیے جائیں گے کہ انہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے اسلام کو زندہ کیا، اسلام کو پھر سے زندگی بخشی، کیونکہ اس وقت ایک ظلم کی حکومت تھی، جبر کی حکومت تھی، کرپشن تھی، بربریت تھی، ایسے دور میں جب ایک ظلم ظالم بادشاہ ہو، جابر بادشاہ ہو، اس کے سامنے حق کی آواز کو بلند کر دینا یہ حسین کا ہی کام ہوتا ہے، اور اس دور سے لے کر آج تک یزیدیت بھی برقرار ہے اور امام علی مقام سید امام حسین کی سنت پر چلنے والے بھی برقرار ہے۔ جب بھی یزیدیت سر اٹھاتی ہے کہ کوئی حسین بن کر حق کی آواز بلند کرتا ہے اور اس کو بلیا میٹ کر کے رکھ دیتا ہے، تو اس وقت پاک کو آگے لے کر چلتے ہیں۔ اس وقت پاک کے حاضری کے لیے میں اب درخواست کروں گا ہمارے بزرگ جناب محترم مغیر خان صاحب، وہ تشریف لائیں اور اپنی حاضری پیش کرے، اور بھی جو بھائی لاسٹ پڑھنا چاہتا ہے اپنا نام دے سکتا ہے تاکہ